अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हुसाम दुरानी और आप देखें प्रोग्राम सियासियात। नाज़रीन, अगर आज हम देखते हैं तो जो गुज़श्ता हफ्ते की कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि जो सियासी तौर पे बहुत ज़्यादा उनकी इन्वॉल्वमेंट जो है वो रही है, लेकिन पाकिस्तान की इंटरनल सियासत तो खैर जो है सो है, लेकिन एक ऐसी अ, जो एक्टिविटी हुई है जो कि पाकिस्तान का एक हमसाया मुल्क या आप ये कह लें कि पाकिस्तान का ही एक साबका टुकड़ा जो कि हमसे अलग हो चुका था, उसकी इलेक्शन की कैंपेन जो चल रही थी और वो 12 फरवरी को उसके इलेक्शन जो थे वो मुनक्कद हुए और उसके बाद उनका रिजल्ट आया वो काफ़ी हैरान कुन था। अगर हम देखते हैं तो बांग्लादेश का अगर मैं दूसरे हिसाब से अगर देखूं तो एक इनकलाब जो था वहां पे एक बर्पा हुआ और उस इनकलाब ने वहां पे एक ऐसी हुकूमत को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया जो कि उस वक्त अवाम की रगों में से खून तक चूस रही थी। किसी भी किस्म की अवाम को रिलीफ जो थी वो नहीं मिल रही थी और सबसे बड़ी जो उसकी रीज़न बनी थी वो बिजली के कुछ प्रोजेक्ट्स थे जिनका कॉन्ट्रैक्ट जो था वो इंटरनेशनल कंपनीज को देने के बजाय भारत के जो वज़ीर आज़म है उनके जो स्पॉन्सर्स कह लें या उनको जो जिनके के मोदी जो है जिनका मनी मैनेजर के तौर पे काम करता है उनको ठेके दे दी गई, जिसकी वजह से कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ और वो उसके बाद जो चश्मे फलक ने जो नज़ारे देखे वो सबके सामने थे। लेकिन एक जो तारीखी जो इलेक्शन जो था बांग्लादेश की तारीख का और यकीनी तौर पे तारीखी इलेक्शन था, उसमें वो दो ताकतवर तरीन खवातीन की गैर मौजूदगी में हुआ। एक खातून जो थी वो जो है वफात पा गई और वो अपना दारे इस फ़ानी से जो है वो रुखसत हो गई। लेकिन दूसरी जो खातून जो ताकतवर तरीन खातून जो थी बांग्लादेश की तारीख की, उसको अपने ही मुल्क से दर-बदर होके हमसाया मुल्क भारत में जाके पनाह लेना पड़ी। और जो वहाँ पे जो इलेक्शन का जो रिज़ल्ट आया, वो भी काफ़ी डिफरेंट था। जहाँ पे हम देखते हैं कि जो जेन ज़ी जो थे और स्टूडेंट्स जो थे, वो मूवमेंट लेके आए और उसी मूवमेंट की को मिसालें बना के पाकिस्तान के अंदर भी बारहा एक पॉलिटिकल पार्टी ने ये बात की कि जैसे बांग्लादेश में स्टूडेंट्स इनकलाब लेके आए, वैसे ही इनकलाब पाकिस्तान के अंदर भी आएगा। लेकिन जो हालिया जो रिज़ल्ट आया है इलेक्शन का, उसमें जो जेन ज़ी जो थे, वो 11 जमातों का उन्होंने एक कंसोर्शियम बनाया या उन्होंने ग्रुप बनाया जो कि 300 इलेक्टोरल सीटों में से सिर्फ 77 सीट्स विन कर सके। और जो सबसे बड़ी जमात उभर के सामने आई वो बी एन पी। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खान बहावल इसहाक साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके साथ हमें हमें जो है ज्वाइन किया है एहसन कामरे साहब ने, जो कि सहाफ़ी हैं और एंकर भी हैं और तज्ज़ियाकार भी हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारे गेस्ट जो हैं आज के, उन्होंने हमें ऑडियो लाइन पे बांग्लादेश से हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर नवीद मुश्ताक साहब ने, जो कि रहनुमा है बीएनपी के। और बीएनपी जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि वो 200 प्लस सीट्स जो है वो विन करके जो है वो इस वक्त बांग्लादेश की हुकूमत बनाने के लिए सामने मौजूद है। और उनके जो सरबराह है तारिक रहमान साहब जो है वो मुतवक्के जो वज़ीर आज़म है उसका हलफ जो है उठाएंगे। और डॉक्टर नवीद साहब जो हैं, नवीद मुश्ताक साहब जो है, उनकी जो टीम थी जिसने कि पूरे के पूरे सिलेक्शन को कंडक्ट किया, उस टीम के वो मेंबर भी थे। तो डॉक्टर नवीद साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मजाज है आपके? वालेकुम सलाम। जी, हम सब ठीक है। और सबसे पहले तो हम आप सबको दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार भी हैं कि आपने हमें यहाँ दावत दी। और हम तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों को भी मुबारकबाद देते हैं इस खुशी के मौके पर। और हमें उम्मीद है कि आप सब भी खैरियत से ही हैं। जी जी सर, जी। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नबी साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद मुबारकबाद इस बात पे कि आपने एक इंतहाई जो एक ऐसी रजीम थी जो कि भारत के इन्फ्लुएंस में थी और वहाँ पे जितने भी जी। काम हो रहे थे वो सारे तमाम तर जी। अवाम की फलाह बहबूद के लिए तो नहीं हो रहे थे, वो सिर्फ सिर्फ भारत की जो इन्वेस्टमेंट थी उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए और भारत के इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए था और आपने उसको जड़ से वो खाड़ फेंका। जी।
جی سر. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جیسا ہم دیکھتے ہیں بات کرتے ہیں کہ اگر ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں تو خالدہ ضیاء صاحبہ نے جو ہے بڑی ایک جد و جہد کی اور وہ سب کے سامنے بھی ہے, لیکن یہ جو رزلٹ آیا ہے اس دفعہ, جیسے میں پہلے اپنے انٹرو میں بھی بات کر رہا تھا کہ انقلاب تو لے کے آئے جینزی, انقلاب تو لے کے آئے جماعت اسلامی, دونوں اکٹھے ہو کے, لیکن جب الیکشن کا رزلٹ آیا تو وہ تو بالکل اس کے اپوزٹ آیا. آپ نے 212 کے قریب سیٹیں ون کی. اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس بات کا ایک خلاصہ کرنا چاہتے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ لوگ اکثر یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ جو مطلب وہ فرمن ریجیم کو جس نے ہٹایا یا پھر گرایا حکومت سے وہ ہے جین جی. ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کا کوئی رول ہی نہیں ہے, ڈیفینیٹلی دے ہیو اے سگنیفیکنٹ رول, لیکن یہ اگر ہم کہہ دیں کہ اٹ از اونلی جین جی تو پھر یہ بالکل صحیح نہیں ہے, کیونکہ پہلے تو وہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جب انہوں نے ان کی تحریک شروع کی تو اٹ واز دا میرٹ, وہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جتنے بھی نوکری ہو رہے ہیں یا پھر کسی کو کام لینا ہے تو دیٹ شوڈ بی بیسڈ آن میرٹ. پھر ایسا ہوا کہ اس تحریک پہ گورنمنٹ نے گولہ باری کرنے لگے, اور جب یہ ہوئی تو اس وقت بی این پی کے جو اسٹوڈنٹس ہوئی, آئی مین بنگلہ دیش اسٹوڈنٹس پارٹی, پھر جماعت اسلام کے جو اسٹوڈنٹس ہوئی بنگلہ دیش شبر, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ پرائیویٹ یونیورسٹی لائک نارتھ ساؤتھ یونیورسٹی, بریک, ایسٹ ویسٹ یونیورسٹی کے جتنے بھی طالب علم سب لوگ اکٹھا ہو گئے. اتنا ہی نہیں, جو ٹیچرز تھے, پروفیسرز تھے, وہ بھی سامنے آ گئے اور اوپنلی میڈیا میں وہ لوگ پولیس کو تھریٹ دینے لگے کہ آپ ہمارے بچوں کے ساتھ یہ سب نہیں کر سکتے. پھر پولیس نے کیا کیا, ہم لوگوں نے دیکھا کہ جو مسجد وغیرہ ہے وہاں پہ وہ لوگ گولیاں برسانے لگی. پھر جو بچوں کے جو پیرنٹس وہ بھی سامنے آ گئے. As a matter of fact, it was actually a public outburst against the government. وہاں اسٹوڈنٹس موجود تھے, اسٹوڈنٹس شریک ہوئے تھے, وہاں گارجین شریک ہوئے تھے, وہاں ٹیچرس شریک ہوئے تھے, سول سوسائٹی شریک ہوئے تھے. ایز اے میٹر آف فیکٹ یہ ہوا کہ حسینہ واجد had to flee to India. It was the actual incident. اور اگر آپ بات کریں جماعت اسلام کے بارے میں, وہ تو کہتے ہیں کہ اٹ از اے اسلامک پولیٹیکل پارٹی, بٹ ایکچولی اٹ از ناٹ اے اسلامک پولیٹیکل پارٹی, کیونکہ وہ اکثر کہتے کچھ اور وہ کرتے کچھ اور اس وجہ سے بنگلہ دیش کے جو عام آدمی عوام بنگلہ دیش, وہ لوگ جماعت اسلام کو زیادہ پسند نہیں کرتے. وہ اگر کسی پارٹی کو پسند کرتے تھے وہ ہے بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی, عوامی لیگ, which was the former region. Another one is Jatiya Party of Irshad. Jamaat Islam is after that position. اور یہاں یہ ہوا کہ جب لوگوں نے یہ دیکھا کہ عوامی لیگ is now has become the slave of India and serving the purpose of India. اور وہ عوام کے لیے نہیں, وہ انڈیا کے لیے جی رہے ہیں, تو انہوں نے بھی ایک موقع ڈھونڈ رہے تھے کہ کیسے انہیں جیسے انہیں ایک موقع مل جائے اور وہ عوامی لیگ کو یہ دکھا سکے, حسینہ واجد کو یہ دکھا سکے کہ ہم جو ہم عوام ہے, we are the owner of the country, not you are the owner of the country, not India is the owner of the country. نبی صاحب ایک آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا, لیکن سر جس طرح ابھی آپ نے بات کی کہ عوام جو ہے وہ جماعت اسلامی کو اس طرح پسند نہیں کرتی جیسے وہ بی این پی کو کرتی ہے, لیکن سر اگر دیکھا جاتا ہے تو سر دونوں جماعتیں رائٹ کی جماعتیں ہیں, لیفٹسٹ جماعت تو کوئی بھی نہیں ہے نا, جماعت اسلامی بھی رائٹ کی جماعت ہے. جی آپ مجھے یہ ایڈ کرنے دیں, بات کیا ہوا کہ کس لیے جماعت اسلام, یس اٹ واز اے ٹف کمپٹیشن, بہت ہی سخت کمپٹیشن تھا, لیکن کیوں جماعت اسلام کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا؟ وہ اس کے لیے اگر ہم کسی کو قصبہ ٹھہرائے دیٹ از دین اٹ از ڈیفینیٹلی امیر جماعت شفیق الرحمان. کیوں؟ کیونکہ الیکشن سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ our first and foremost priority will be to restore the relationship with one and only with India. It was on RTV. ٹھیک ہے.
It was on RTV. اور آپ کو تو پتا ہی کہ presently بنگلہ دیش کے جو trade, it is anti-Indian trade. No, اگر کوئی یہ بتائے کہ ہم انڈیا کے ساتھ تعلقات ریسٹور کرنا چاہتے ہیں, and it is our first and foremost target, then nobody will vote you for that. اور on the other hand, طارق احمد نے یہ کہا کہ not just with Pakistan but also with انڈیا, نیپال, بھوٹان, ویسٹ, ہم تمام ملک کے ساتھ ہم ایک بیلنس فارن پالیسی ہم رکھنا چاہتے ہیں. صحیح. اور اتنا ہی نہیں, الیکشن سے پہلے یہ ہوا کہ جماعت اسلامی کے کچھ سپورٹرز, وہ لوگ مطلب کہ بہت ایکسائٹیڈ ہو کے کچھ حادثہ وہ لوگ کرنے لگے, دھمکیاں دینے لگے. اس سے بھی لوگ بہت زیادہ مطلب کہ ان سے خفا ہو گئے. انفیکٹ کچھ جماعت اسلام کے لیڈرز تو یہ بھی کہنے لگے کہ اگر تم ہمیں ووٹ نہیں دو گے تو تم جنت پہ نہیں جا پاؤ گے. فتوے پہ آگے. ٹھیک ہو سر, احسن کامرے صاحب میرے ساتھ موجود ہے. میرے خیال میں ایک ذرا ان کا ایک ان پٹ لے لیں, پھر میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں. احسن صاحب دیکھیں, بڑی عجیب سی انہوں نے بات کی. جیسے پاکستان کے اندر بھی جب الیکشن ہوتا ہے تو یہاں پہ بھی جو جماعتیں ہیں وہ اس طرح اس قسم کے فتوے دے رہی ہوتی ہیں. جیسے وہ یہ بہاول صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں, حالانکہ یہ لیفٹ کی پارٹی ہے لیکن آج کل بالکل یہ بھی رائٹ پہ ہوئے ہیں. تو یہاں پہ بھی تو ایسے ہوتا ہے نا کہ فلانے کو اگر آپ ووٹ دے دو گے تو جو ہے وہ آپ کو جنت نہیں ملے گی, آپ کے نکاح فاسق ہو جائیں گے. اسلامک ٹچ والی بات ہو رہی ہے. جی کامرے صاحب. اچھا سر, ان چیزوں کو لوگ پسند نہیں کرتے یہاں پہ. اچھا ٹھیک ہوگی. اچھا کامرے صاحب, جسے ابھی بات ہو رہی ہے, اگر میں اس کی پوری ڈیٹیل میں جاتا ہوں, چیزوں کو دیکھتا ہوں, تو جماعت اسلامی نے خواتین کی کوئی بھی ٹکٹ جو تھی وہ کسی خاتون کو یعنی کہ الاٹ نہیں کی. وہ بی این پی کی خواتین تھی, 7 خواتین تھی, جن میں سے 6 کو تو انہوں نے ٹکٹ دی ہوئی تھی, 7ویں جو تھی وہ ان کی تھوڑے سے ڈفرینسز تھے, وہ ان سے الگ ہوئی ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ کھڑی ہوئی, وہ بھی الیکشن جیت گئی ہے. تو سر کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے کہ خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد جو تھی وہ بی این پی کے ساتھ انوالو تھی, اس وجہ سے انہوں نے ووٹ جو ہے جماعت اسلامی کو یا ان کو اس طرح نہیں دیا جیسے انہوں نے باقی دوسری جماعت کو دیا؟ سر دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم 3 بڑے سٹیک ہولڈرز جو تھے وہاں پہ, چاہے وہ جو تھی نیشنل سٹیزن پارٹی ہو یا بی این پی ہو یا جماعت اسلامی ہو, تو ہمیں یہ نظر آیا کہ اس مرتبہ جو وومن کی ریپرزنٹیشن تھی وہ بہت کم تھی. اچھا, اس کی ایک ریزن جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ شاید بنگلہ دیش کی جو پولیٹیکل قیادت ہے اس نے یہ سوچا ہے کہ یہاں پہ چونکہ 2 بڑی خواتین جو ہیں بہت عرصہ تک رول کرتی رہی ہیں, تو شاید اب ہمیں وہ خواتین کے اس امبریلا سے نکل کر کہیں اور جانا چاہیے. فیئر فیکٹر بھی ہو سکتا ہے نا. فیئر فیکٹر سے مجھے تو یہ لگتا ہے. اور دوسرا یہ کہ شاید ایسا لگتا ہے کہ عوام جو ہے یا پولیٹیکل قیادت جو ہے اس نے بدلہ لینے کی کوشش کی ہے خواتین سے. تو بہرحال یہ ایک فیکٹر تو ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک ہیومن رائٹس کی تو بہت بڑی وائلیشن ہے, اور اس میں جو بنگلہ دیش کے سول ایکٹیوسٹ ہیں, جو ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, ان کو بھی یہ دیکھنا چاہیے. اور اگر کہیں ایسا قانون جیسے پاکستان میں ہے کہ وومن کی خاص ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے ورنہ الیکشن نل اینڈ وائڈ ہو جاتا ہے, اگر ایسا ہے تو ان بنیادوں کے اوپر, کیونکہ ہمیں تو جین زی سے بہت ہوپ ہے, تو ان کو بھی جانا چاہیے. اور میں اس پہ ایک اور کمنٹ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو جین زی کو وہاں پہ دیکھا, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک سمبولک موومنٹ تو بنا سکے ہیں لیکن اس کو ووٹس میں کنورٹ نہیں کر سکے. ابھی آپ نے خواتین کی بات کی ہے, تو وہاں پہ ایک ڈاکٹر ہے جو 31 ایئرز اولڈ, انہوں نے انڈیپینڈنٹ لڑا, ڈاکٹر تسنیم. میں انہی کی بات کر رہا ہوں نا, وہ بی این پی کی تھی اور ان کو ٹکٹ نہیں ملی, ان کے آپس میں کچھ کلیشز تھے, پھر وہ سائیڈ پہ ہو گئی. تو اب وہ جب آئی ہے تو ان کو 44,000 ووٹس ملے ہیں, گو کہ وہ سیٹ ہار گئی ہیں لیکن ان کو ووٹ ملے. تو اس کا مطلب یہ کہ وہاں پہ ایک ریزنٹمنٹ تھی خواتین کے خلاف, اور وہ ہمیں وہاں پہ نظر بھی آئی ہے. تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایکول ریپرزنٹیشن جو ہے بہت ضروری ہے, چاہے وہ پاکستان ہو, چاہے بنگلہ دیش ہو, یا دنیا کو کوئی اور ملک ہو. ٹھیک. اچھا میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. اپنا اس سے پہلے سر یہ کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ٹوٹل آپ کے کل رجسٹرڈ جو ووٹس جو ووٹر جو تھے وہ تقریباً 12 کروڑ 76 لاکھ آپ کے ووٹر جو تھے, ٹوٹل کل آپ کے ووٹر جو تھے, ان میں سے 50.76% جو تھے وہ مرد حضرات تھے, 49.24% جو خواتین تھی, اور اس کے اندر جو آپ کے جو تھرڈ جو سیکس ہے, یعنی کہ آپ وہ یعنی کہ جو جس کو ہم ہجڑا بولتے ہیں یا مخنث بولتے ہیں, وہ آپ کا وہ بھی 1234 وہ بھی تھے. لیکن سر اس کے اندر جو سب سے بڑے ووٹرز کی تعداد جو تھی وہ آپ کے 18 سے 34-37 سال تک کے 44% یعنی کہ 44% آپ کی ینگ بلڈ تھا, اور
अगर मैं इस रिजल्ट को देखता हूं और इसको मैं पूरी जो इन्होंने जो तहरीक चलाई उसको देखता हूं, तो सर उस हिसाब से सारे का सारा वोट जो था वो तो जाना चाहिए था जनजी के खाते में, लेकिन उसका इसको अगर आप देखते हो तो ये मोर देन यानी कि 44% का भी ऑलमोस्ट मोर देन 50% जो था वो बीएनपी जो थी वो अपनी तरफ कैच कर गई। सर वो ट्रिक आपने क्या इस्तेमाल किया ताकि हमारे जो यहाँ पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी अपनी यूथ को किस तरह अट्रैक्ट कर सकती है सर? जी, हम ये एक बुजुर्ग की बात से हम आपको कहते हैं आपको पता है कि जैन जी के एक लीडर है, उनका नाम है नसीरुद्दीन पटवारी। तो पटवारी साहब अपने दोबारा जरा बताइए सर, आपकी आवाज थोड़ी कट गई थी। जैन जी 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 जैन जी के एक पॉलिटिकल लीडर है नसीरुद्दीन पटवारी, ठीक है। वो अपने जी वो भी एक मतलब कैंडिडेट थे। तो वो अपने वोट कास्ट करने वो अपने कैंपेन करने के लिए वो गया था ढाका 8 एरिया पे। तो वहाँ वो एक बुजुर्ग को कहा कि सर आप हमें वोट जरूर देना और दुआ भी करना। तो उन्होंने इंस्टेंटली ये कहा कि यार तुम जमात के साथ की हो, अगर तुम जमात के साथ नहीं होते तो हम जरूर तुम्हें वोट डाल देते, लेकिन तुम जमात के साथ की हो, तुम जमात के साथ हो इसलिए तुमको हम वोट नहीं देंगे। तस्लीम जरा पे थे अपने इलेक्टोरल एरिया पे, तो उन्हें भी एक बुजुर्ग औरत ने कहा कि आप जमात के साथ हो और जमात को हम वोट नहीं देंगे। फिर क्या हुआ, जमात इस्लाम के आमिर यानी प्रोफेसर डॉक्टर शफीकुर रहमान साहब, गुलाम परवर साहब, मियां गुलाम परवर साहब और भी काफी सारे लीडर्स हैं, उन्होंने इनफैक्ट उनके जो कारकुनान हैं वो लोग भी ओपन टेलीविजन में कहने लगे कि वी विल नॉट अलाउ वुमेन लीडरशिप इनटू द गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश। सही, वुमेन को हम ख्वातून को हम किसी भी लीडिंग रोल पे हम पार्टिसिपेट करने नहीं देंगे। लेकिन तारिक रहमान ने और बीएनपी ने कहा कि हम ख्वातून हो, चाहे वो ख्वातून हो या चाहे वो मर्द हो, जो भी हो उसे हम जरूर पार्टिसिपेट करने देंगे। एवरीथिंग विल बी ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट। समझ आ गई मुझे, ये बात समझ आ गई। So this was the main cause why they cannot cash the vote into their favor. ठीक हो गया, it is one of the cause. ठीक हो गया, समझ आ गई। सर मेरा एक ऐसा क्वेश्चन मेरा ख्याल है जो कि शायद सबको ये हमें पूछना भी चाहिए और हम चाहेंगे उसका जवाब भी हमें मिले। सर डॉक्टर यूनुस का क्या किरदार होगा सर, जिस बुरी हालत में डॉक्टर यूनुस ने बांग्लादेश को संभाला? जी डेफिनेटली डॉक्टर यूनुस को हम सब बहुत इज्जत करते हैं और आगे भी करते रहेंगे। इनफैक्ट तारिक रहमान उनके तमाम किताब पे उन्होंने कहा है कि वो यूनुस साहब को भी एक बड़े रोल पे रखेंगे एज ए गार्जियन ऑफ द कंट्री। इतना ही नहीं, उन्होंने तो ये भी कहा है कि पॉलिटिकल पार्टी चाहे वो जमात इस्लाम हो, एनसीपी हो, हिफाजत इस्लाम हो, चौरमुनाई पीर, ये तो कोई भी हो, वो सबको लेकर ही वो काम करना चाहते हैं, मुल्क को आगे बढ़ाना चाहते हैं और डेमोक्रेसी को फिर से वो रन करवाना चाहते हैं। क्या सर हम डॉक्टर यूनुस को आने वाले दिनों में तारिक रहमान साहब के साथ बतौर सदर देख सकेंगे सर? सदर कौन होंगे ये तो हम नहीं कह सकते। देयर इज कुछ लोग कहते हैं डॉक्टर यूनुस, कुछ लोग कहते हैं फॉर्मर सेक्रेटरी जनरल ऑफ बीएनपी मिस्टर मिर्जा फखरुल इस्लाम आलम, तो कुछ लोग कहते हैं नजरुल इस्लाम खान। डिफरेंट ओपिनियन फ्रॉम डिफरेंट सेक्टर। लेकिन मिर्जा फखरुल इस्लाम आलमगीर साहब ने आज ये कहा है कि ओनली तारिक रहमान नो हु विल गेट द व्हिच पोस्ट, बट सबका एक चीज तो उन्होंने कहा है कि definitely Mr. Yunus will play a very important role into the government. अगर वो चाहे तो वो definitely he will play the role. क्योंकि from our side it is very positive. From our side it is very positive. अगर वो रहना चाहे definitely he is always welcome. ठीक हो गया सर, आपका सर पॉइंट आ गया सर, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने जो है अपना एक स्पेशल जो है हमें वक्त दिया और इंतहाई की इस वक्त तो सर आपका वक्त बहुत कीमती और आप शेड्यूल काफ़ी टाइट है और हम लोग दुआ गो हैं कि जैसे आपने एक अफरियत जो थी
اس سے اپنے ملک کو بچایا, اور ہم دعا گو ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے وہ بنگلہ دیش کے لیے اور زیادہ پروسپیرٹی لے کے آئے, اس کے لیے امن لے کے آئے, اور ان کی اکانومی بہت, جیسے ایک زمانے میں اکانومی جو تھی کافی آپ کی بہتر تھی, اسی طرح آپ کی اکانومی بہتر ہو, اور پاکستان کے ساتھ آپ کے ریلیشن شپ جو ہیں وہ اور زیادہ بہتر ہو. یقینی طور پہ ہم نے پوری کوشش کی کہ ہم آپ کا اس طرح ساتھ دیں جیسے ساتھ دینا چاہیے, اور ایک بڑے بھائی کی طرح ہم آپ کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہیں. انشاءاللہ سر آپ سے دوبارہ پھر جو ہے ٹاپک پہ ملاقات ہوگی. ناظرین, یہ آپ نے تمام تر گفتگو سنی نویس صاحب کی, اور نویس صاحب نے جو بات بتائی ہے وہ بڑی کلیئر بات بتائی ہے کہ نو ڈاؤٹ کہ جو انقلاب جو تھا بنگلہ دیش کا وہ تو جنزیز لے کے آئے تھے, لیکن جنزیز سے ایک بہت بڑی بھول ہو گئی, اور انہوں نے جماعت اسلامی کو اپنے ساتھ اٹیچ کر لیا, اور جس وجہ سے ان کا جو ووٹ بینک جو تھا وہ کافی ڈیمیج ہوا, کیونکہ 44% اوور آل کی اگر میں بات کرتا ہوں تو یوتھ کا جو ووٹ تھا وہ سپلٹ ہوا ہے, اور اگر وہ سپلٹ نہ ہوتا تو یقینی طور پہ جنزی جو تھے وہ اس وقت حکومت بنا لیتے. لیکن یہاں پہ بھی کچھ چیزیں ایسی تھی جو کہ ان کے لیے بہت بڑا کوسچن مارک تھا, کہ ان کا میجورٹی کا خیال یہ تھا کہ جو پوری کی پوری کابینہ ہوگی وہ 22 سے 25 سال کے درمیان کے لوگوں کی ہوگی, صدر وزیر اعظم ہوگا وہ میکسیمم 25 سال کا ہوگا, اور صدر جو ہوگا وہ بھی 30 سال کی عمر کا ہوگا. تو اتنے ینگ لوگوں کو ایک انٹرنیشنل جو چیزیں ان کو سنبھالنا, یہ ایک ملک کو چلانے کے لیے, تو یقینی طور پہ جو عوام ہے انہوں نے ان پہ اس وقت بھروسہ نہیں کیا. مائٹ بھی آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ کرے گا. لیکن اب آتے ہیں ہم دوسرے ٹاپک کی جانب, اور آج کا جو دوسرا ٹاپک ہے ہمارا وہ تو آپ کو یقینی طور پہ پتا ہے کہ پاکستان کی پولیٹکس, اور پاکستان کی پولیٹکس جو ہے وہ آج کل جو ہے وہ چائے کی پیالی کے اندر بہت بڑا طوفان لے کے آئی ہوئی ہے, جس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بانی تحریک انصاف جو ہے وہ ان کی جو ہے بیماری کا معاملہ ہے. تو میں بھی گزشتہ دنوں سے جو تھا وہ کچھ تھوڑا سا ناسازی تباہ کا میں بھی شکار رہا ہوں. تو میرے تو پروڈیوسر صاحب جو ہے وہ بھی مجھے چھیڑ رہے تھے کہ یار تم مذاق بنا رہے تھے, لہٰذا آپ کو بدعا لگی ہے. لیکن ایسی جو ہے اب پتہ نہیں کہ واقعی بدعا لگی ہے یا کہ مکافات عمل ہے یا کچھ اور اس کے در پردہ چیزیں ہیں. اس پہ ہم گفتگو کریں گے اب اس ٹاپک کے اوپر, اور اس پہ یقینی طور پہ جیسے ہمارے اسٹوڈیو کے اندر دو احباب جو ہے موجود ہے, اور تیسرے جو ہے ڈاکٹر فیصل جمیل صاحب جو ہے وہ بھی ہمیں جو کہ تحریک انصاف کو ریپریزنٹیٹو ہے اور ممبر صوبائی اسمبلی ہے, وہ اب ہمیں ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کریں گے. تو میرے خیال میں پولیٹیکل ایشو جو ہے وہ سب سے پہلے تو میں جو ہے وہ خان بہاول اسحاق صاحب سے شروع کرتا ہوں. سر سب سے پہلے تو معذرت سر, آپ کو ہم نے کافی دیر تک آپ سے کوئی گفتگو نہیں کی. تو سر آپ بھی تو کیونکہ حکومت کا ایک حصہ ہے, تو سر یہ جب پورا مسئلہ شروع ہوا تھا, معاملہ شروع ہوا تھا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی طور پہ یہ اس کو مس مینج ہوا ہے حکومت سے, اس طرح پراپرلی ہینڈل نہیں ہو سکا, جس کے بعد جا کے تمام تر جو صورتحال ہے وہ یہاں تک پہنچ چکی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں میں اس بارے میں وضاحت کرتا چلوں, اگر آپ کے علم میں ہے آج سپریم کورٹ نے اس پہ ایک فیصلہ دیا جو اپلیکیشن تھی عمران خان صاحب کی, اس میں بیرسٹر سلمان صفدر صاحب جو تھے وہ فرینڈ آف کورٹ جو تھے وہ مقرر ہوئے تھے اس میں. تو اس کے بعد جو رپورٹ تھی سپریڈنٹ جیل کی, اور جو سلمان صفدر صاحب کی جو رپورٹ ہے اس کا پیرا نمبر 20 مینشن کیا ہے اس میں باقاعدہ آرڈر میں. تو اس میں جو یہ دونوں رپورٹس کو اگر آپ سامنے رکھ کے یہ بات کریں تو میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد کوئی ایشو یہ رہ گیا ہے. لیکن سڑکوں کے اوپر تو پھر میں عرض کرتا ہوں جی, دیکھیں یہ بدقسمتی ہے. میں یہ اگر بات کہوں تو ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے جو دوست ہیں ہمارے ان کو یہ ناگوار گزرے, لیکن جب وہ اقتدار میں تھے تب بھی وہ سڑکوں پہ تھے, جب اقتدار سے باہر ہوئے پھر تو اپوزیشن کا رائٹ بنتا ہے آپ احتجاج کریں. چلے سر یہاں پہ ایک چھوٹی سی, اگر میں چھوٹا سا کوسچن میں ایک یعنی کہ گرا لگاؤں کہ سر جب بانی تحریک کی آنکھ کا یہ پرابلم ہوا, جب انہوں نے شکایت کی کہ مجھے یہ پرابلم ہے جی, اور وہ رات کو ان کو اٹھا کے لے گئے کسی بھی ہاسپٹل کے اندر لے گئے, یقینی طور پہ سے مریض ہے اس کو تو لے کے جانا پڑتا ہے, تو کیا انہوں نے اس وقت علیمہ خان صاحبہ, نورین خان صاحبہ, عظمیٰ خان صاحبہ یا پارٹی کے کسی بھی ریپریزنٹیٹو کو, گوہر خان صاحب کو یا کسی بھی ایک ایسے لیڈر کو, کیا انہوں نے ان کو کانفیڈنس میں لیا, ان کو ساتھ لے کے گئے؟ نہیں لے کے گئے. لیکن 3 دن کے بعد جب وہ چیز کھلی تو پھر سر پھر تو ایک کیوس تو کریٹ ہونا تھا نا سر. یہ ریکارڈ کی بات ہے, میں یہ بات نہیں کر رہا ہوں, یہ آپ ویریفائی کر سکتے ہیں کہ یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ ان کے جو گھر کے افراد تھے جن کو انفارم کیا گیا, اس کے بعد جو پارٹی کی لیڈرشپ تھی 3 گھنٹے ویٹ کیا ان ڈاکٹرز نے ان کے آنے کا. سر یہ کل کی بات ہے, سر یہ کل کی بات ہے.
میں بات کر رہا ہوں جب فرسٹ ٹائم ان کو فرسٹ پروسیجر کے لیے لے کے گیا، جس کے بعد جو ہے نا ایک رائٹس پھٹ گئے کہ جی ان کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے، 85% جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، یہ ہو گیا، یہ تو سر بدقسمتی ہے کہ سوشل میڈیا کی جو ہماری اپڈیٹس ہیں اس پہ یہ جو جماعت ہے وہ زیادہ یقین رکھتی ہے، فیکٹس پہ یہ یقین نہیں رکھتی. تو جب یہ اب کل بھی ان کا آپ نے کنڈکٹ دیکھا ہے کہ نہ کوئی وہاں پہ لیڈرشپ تھی، نہ کوئی ان کے گھر کے افراد تھے. اگر یہ ان کے معاملے میں اتنی ہی سنسیئر ہے یہ لیڈرشپ یا ان کے گھر کے افراد، تو اب تک عمران خان صاحب جیل میں نہ ہوتے. وہ خود کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں نہ ہوتے اگر ہم آپس میں ٹھیک ہوتے تو. کیونکہ علیمہ خان صاحب نے کہا سر یہ پی ٹی آئی کے آپس میں، یہ آپ اسمبلی کے ان کے تقاریر نکال کے دیکھ لیے جو پچھلا سیشن تھا اس میں انہوں نے خود آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اعتراف کیا. سر فیصل صاحب یہ شیر افضل مروت صاحب بالکل ٹھیک ہو گیا سر کر لیا ہے. فیصل صاحب نے، ڈاکٹر صاحب نے، ایم پی اے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت بہاول اسحاق صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ریپریزنٹیٹیو ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تحریک انصاف کی اپنی صفوں میں اتحاد ہو تو بانی تحریک جو ہے وہ تو بہت جلدی باہر آ جانے چاہیے تھے، لیکن ان کی اپنی صفوں میں اتحاد نہیں ہے، اس وجہ سے جو ہے نا یہ پرابلم کریٹ ہو رہا ہے. سر جی شکریہ درانی صاحب. الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں اتحاد تھا، اتحاد ہے، انشاءاللہ اتحاد برقرار رہے گا. لیکن جہاں تک بات رہے گی، پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری پارٹی ہے اور جمہوری پارٹیوں میں پارٹی کے اندر اختلاف رائے ضرور ہوتا ہے، لیکن جب اس کا فیصلہ لیڈرشپ کی طرف سے متفقہ طور پہ کور کمیٹی، پولیٹیکل کمیٹی میں ہو جاتا ہے تو سب اس فیصلے کو منوان تسلیم کرتے ہیں. اور یہ اختلاف رائے کو اگر کوئی خبر بنا کے آپس میں نا اتفاقی کی خبر پھیلاتا ہے تو میں اس کی سختی سے تردید کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر یہی اگر بات کرتے تو جیسا یہ شیر افضل مروت صاحب کی بات کی، تو سر شیر افضل مروت صاحب نے سر کل ہی سر ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے بات کی ہے اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جتنا بھی بانی تحریک کی آنکھ کا جو مسئلہ ہوا ہے یہ سب جھوٹ ہے، یہ ڈرامے بازی ہے. انہوں نے باقاعدہ طور پہ علامہ ناصر صاحب کا بھی نام لیا، چنگزئی صاحب کا بھی نام لیا، اور انہوں نے پروگرام کے اندر بیٹھ کے یہ بات کہی ہے. کیونکہ یہ ان سے جب ان سے پوچھا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ان کو بالکل بخیریت ہے، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے ان کو. اور اب اگر یہ پرابلم اگر وہ اس بیانیے کو لے کے باہر آ رہے ہیں تو اٹ مینس کہ وہ صرف جھوٹ بول رہے ہیں. یہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے سر، اور ان کے وکیل بھی کہہ رہے ہیں. دیکھیں جی شیر افضل مروت صاحب کو تو ویسے ہی ڈس آنر کر چکی ہے پارٹی. اچھا وہ اس وقت پارٹی کا حصہ نہیں ہے. اور رہی بات جہاں تک عمران خان صاحب کی آنکھ کی بات ہو رہی ہے، جی سر لیکن جی اگر تو یہ بات جس طرح آپ نے کہی ہے کہ جی ان کی آنکھ کو بقول ان کے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو یہ تو بہت ہی بڑا آسان کام تھا اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے کہ وہ خان صاحب کے پرسنل ڈاکٹروں کو، فیملی ممبر کو لے جاتے اور خان صاحب سے بلوا لیتے، وہاں پہ جا کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا. ٹھیک ہے. یہ جو اتنا ڈر خوف ہوا، انہوں نے یہ بیماری چھپائی اور اس کے بعد پیمز ہاسپٹل لے کر گئے، وہاں سے خبر لیک ہوئی، تو یہ تو سارا اس چیز کا واضح ثبوت تھا کہ ان کو جو ان کی نااہلی اور ان کی نیگلیجنس کی وجہ سے خان صاحب کو نقصان اٹھانا پڑا. تو یہ سر یہ تو آپ کی بات، کیونکہ سر میں نے بھی سر میرا بھی کوشچن ان سے یہی تھا کہ اگر آپ اتنا ہی چیزوں کو چھپا رہے تھے تو 3 دن کے بعد آپ نے چیزوں کو ڈسکلوز کرنا کیوں شروع کر دیا. ٹھیک ہو گیا سر، یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. یہ سر اس میں یقینی طور پہ حکومت کی نااہلی ہے اور حکومت کو یہ کام بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا کہ. لیکن سر اگر میں کل کی بات کرتا ہوں تو سر کل تو باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے احکامات کے اوپر سر وہ ایک میڈیکل ٹیم وہاں پہ گئی ہے. یہ 12 فروری کو ہوا تھا یہ سارا. ہاں جی 12 فروری کی آپ بات کر رہے ہیں. تو سر اس میں جو میڈیکل ٹیم وہاں پہ گئی ہے انہوں نے جا کے ساری چیزیں جب وہ بلایا، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو تقریباً 3 گھنٹے تک انتظار کرتے رہ گئے ہیں. علیمہ خان صاحبہ کو بھی باقاعدہ طور پہ بلایا گیا، ان کی جانب سے انکار ہو گیا. پھر جو پارٹی کے لیڈران ہیں ان کی جانب سے بھی انکار ہو گیا. تو اس کے بعد انہوں نے ایک رپورٹ جمع کروائی ان کو چیک اپ کرنے کے بعد. تو اب آپ اس رپورٹ کو ماننے سے انکاری ہیں. سر ایک جانب تو دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ان کو علاج کی پوری سہولت ملنی چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ جب ان کا علاج ہو رہا ہو ہمیں وہاں موجود ہونا چاہیے. لیکن جب ان کو بلایا جاتا ہے کہ آپ آ جائیں تو سر کوئی بھی نہیں جا رہا. تو سر یہ درمیان میں کیا ڈفرنس، کیا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی سر اس بات کی. سر پہلے تو یہ میڈیکل ایتھکس ہیں، یہ کسی بھی انسان کا، چاہے وہ قیدی ہو چاہے وہ آزاد انسان ہو، یہ اس کا ایک بنیادی حق ہوتا ہے اور اس کی فیملی کا رائٹ ہوتا ہے کہ جب بھی اس کا کوئی بھی پروسیجر ہو، کوئی بھی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہو تو اس کے لیے کنسینٹ آف دی فیملی
की जरूरत होती है, ठीक है। तो वो एक तो विदाउट एनी कंसेंट ऑफ द फैमिली, विदाउट इन्फॉर्मिंग द फैमिली, खान साहब को वो जिस डॉक्टर के पास भी क्लिनिक में लेकर गए, चेकअप कराया, उनको जो प्रोसीजर हुआ, ये एक मेडिकल टर्म्स में और सर वो पुरानी बात है, सर वो पुरानी बात है, मैं रिसेंट बात कर रहा हूँ सर, वो पुरानी बात है, मैं रिसेंट बात कर रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर सर, जो अल शिफा का सर एक पूरा पैनल आया, मैं उसकी बात कर रहा हूँ सर। देखिए दुरानी साहब, हमारा धरना किस बात पे हो रहा है? हमारा धरना या हमारा प्रोटेस्ट इसी बात पे हो रहा है, हाँ? कि आप इमरान खान साहब को, उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं या उनके डॉक्टर्स हैं, उनको एक्सेस दें उस मेडिकल टीम जो आप लोगों ने बनाई है उसके साथ। ये अगर डिराई किया गया तो उसके खिलाफ ही धरना हो रहा है ना। तो यहाँ जो इस मौसम में सारी सारी रात 3-4 दिन से मैसूर होकर लोग बैठे हुए हैं लॉजिस में, और कुछ हमारे पार्लियामेंट हाउस में बैठे हुए हैं, कुछ केपी हाउस में बैठे हुए हैं, तो ये आखिर इसी वजह से बैठे हुए हैं ना। अगर ये चीज वो कर देते पहले दिन, तो ये चीजें नौबत न आती। तो ये बिल्कुल झूठ, बिल्कुल प्रोपेगेंडा, बिल्कुल किसी किस्म का, अगर ऐसा है तो किसी किस्म का कोई ऑफिशियल लेटर, कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट ऑफ द एनी मिनिस्टर वो सामने ले आए कि जी हमने इनको दावत दी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। एहसन साहब, ये आपने तमाम तर गुफ्तगू सुनी जी, तो सर इसको थोड़ा सा इस पे कोई अपना कोई इनपुट अगर आप दे दें। बिल्कुल, देखिए पहली बात तो ये है कि जो आपने ये बात की ना कि गवर्नमेंट अगर ये चीज पहले बता देती तो शायद इतना क्योस क्रिएट ना होता। लेकिन आपने दूसरी तरफ ये भी देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक पूरी हिस्ट्री है नैरेटिव बिल्डिंग की, नॉन इशू को इशू बनाकर पेश करने की, चाहे वो साइफर लहराकर आप अमेरिकन साजिश की बात कर ले, चाहे जब वो वजीरिस्तान वो उसका वजीराबाद वाला मामला हुआ था जब खान साहब पे वो गोलियां हुई थी, तो उस वक्त क्या चलता था, किसी की कह रहे थे जी कपड़ों में से गोलियां निकल आई, किसी को बिल्कुल छूकर गोली गुजर गई, तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा बनाया। फिर कभी वो व्हीलचेयर दास्तान के लिए भी तो होता है ना सर। मैं वही बात कर रहा हूँ ना सर। तो अभी भी अब आप देखें ना, पहली बात तो है कि फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट जो है, जो एडवोकेट, उन्होंने जाकर ये कहा जी 85% आंख जो मुतासिर हो गई है वो रिपोर्ट में। अच्छा, अब जो डॉक्टर्स ने रिपोर्ट कराई है उसके अंदर बात ये कि भाई एनक लगाकर तो 70% बिल्कुल बनाई, ठीक है। हाँ। तो पहली तो जिम्मेदारी मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की आ गई है कि वो पूछे भाई आपने पहले रिपोर्ट जो बनाई है क्या वो नैरेटिव बिल्डिंग के लिए थी, और आपने उसके ऊपर एक इतना तूफान खड़ा कर दिया, मरीज जो है वो हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच सके, जगह जगह आपने धरने दे दिए और कर दिया। तो मतलब ये इस किस्म की सियासत जो है, कब इससे आप बाहर निकलेंगे? मैं मेरी वैसे सजेशन है ये हमारे दोस्त जो है पीटीआई से, इनको कि आप कम से कम बांग्लादेश की सियासत से सीख लीजिए कि वहां पे जेनजी ने एक सिंबॉलिक मूवमेंट तो चलाई, लेकिन वहां के लोगों ने सेंसिबल रोल ये प्ले किया कि जब वो आए तो उन्होंने कहा हमें इंतशार और ये चीजें नहीं चाहिए, हमें आगे बढ़ना है, हमें बांग्लादेश की प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाना है। तो आप इन इश्यूज को पार्लियामेंट के फ्लोर पर, आप इन इशू को जो सियासी क़यादत है उसके साथ बैठकर आप हल करें ना। मतलब मुझे आप जरा ये कहने दीजिए, पता नहीं इस पे दोस्त नाराज ना हो जाए, लेकिन आप ऐसा किरदार मत अदा करें कि खुदा ना खास्ता आप खान साहब को जो है वो पाकिस्तानी सियासत की मीरा बना दे के छोटे छोटे इश्यूज के ऊपर। सर ये तो आप स्वीपिंग स्टेटमेंट आपका आ गया ना सर, ये तो स्वीपिंग स्टेटमेंट है सर, थोड़ा सा हाथ होला रख लें, कुछ नहीं होता। जी बाबर साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे सर इसकी? मैं यही कहना चाह रहा था कि देखें कि हुकूमत के बारे में भी आप कोई बात कर लें, हम हो सकते हैं कि जी हम पार्शल हो, हम ये ना वो किरदार अदा कर सकें जो ये चाहते हैं। आप सुप्रीम कोर्ट पे तो एतमाद कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आपके वकील को वहां पे मुकर्रर किया, वो इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो फ्रेंड ऑफ कोर्ट वहां पे, और उनकी 3 घंटे की तवील मुलाकात थी। उसके बाद उनकी जो रिपोर्ट थी उसका पैरा नंबर 20 मेंशन किया है, मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब ने वो नहीं देखा, उसी पे रिलाई करके सुप्रीम कोर्ट ने उसको आज डिस्पोज ऑफ किया है कि इमरान खान साहब स्टेबल हैं, और उनकी बच्चों से भी बात करवाई गई, और इमरान खान की बात होने के बाद ही उस पिटीशन को डिस्पोज ऑफ किया गया। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा सर ये देखिए, ये तो अब तो सर चीजें जो है वो अब अगर सुप्रीम कोर्ट के ही ऑर्डर के ऊपर सारा कुछ होना है, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया था उसके मुताबिक तो सर ये भी ये उस पे एतमाद करना चाहिए, उस पे सर इसका मतलब है हमें उस पे एतमाद करना चाहिए। क्या सर आपको सुप्रीम कोर्ट के इस ऑर्डर के ऊपर भी एतमाद नहीं है सर? जी देखिए दुरानी साहब, बात मेरे पहले भाई कर रहे थे कि नैरेटिव बिल्डिंग की। जी सर। देखिए आप जब इस तरह की क्रिमिनल निग्लिजेंस करेंगे जिसमें किसी एक कैदी जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हो, ठीक है, जिसके पीछे 80% पाकिस्तान का वोटर और पाकिस्तान की आवाम खड़ी हो, आप उसकी सेहत के साथ निग्लिजेंस करेंगे, फिर तो ये एक नेचुरल लोगों के सेंटिमेंट्स होते हैं, नेचुरल लोगों की बातें होती हैं, नेचुरल लोगों के अपने लीडर के साथ लगाव होता है, तो आप उसको नेचुरली कभी भी नहीं रोक सकते, ना रोकना चाहिए। बजाय इसके कि आप अपनी गिरबान में झांके, अपने अमाल देखें, अपने करतूत देखें,
کہ آپ نے کس طرح ایک پاکستان کے نیشنل لیڈر کے ساتھ سابق وزیر اعظم کی ایک بینائی کے ساتھ آپ نے پلے کرنے کی کوشش کی اور کر رہے ہیں ابھی تک. تو میں تو ان لوگوں کی ان باتوں سے بڑا حیران ہوتا ہوں کہ کس طریقے سے یہ باتیں کر رہے تھے کہ جب خود ان کے جب لیڈر بیمار تھے تو صرف مریم نواز کو جو سزا یافتہ تھی ان کو تیمارداری کے لیے جو ہے نا بیل دے دی گئی اور جب باہر جانے کی ضرورت پڑی تب بھی بھیج دیا گیا. تو دیکھیے اس طرح کی باتیں کرنے سے آپ اپنے آپ کو ڈسکریڈٹ کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو آپ ڈسکریڈٹ نہیں کر سکتے. نہیں دیکھیں ہم تو بات نہیں کر رہے ہیں سر. ڈسکریڈٹ کون کر رہا ہے؟ اگر ہم تحریک انصاف کو اگر ڈسکریڈٹ کر رہے ہوں تو سر کیا ہم آپ کو اپنے پروگرام میں دعوت دیں؟ کیا سر ہم آپ سے آپ کی بات میں آپ کی بات نہیں کر رہا, میں آپ کی بات نہیں کر رہا, میں تو بات کر رہا ہوں جو انہوں نے بات کی ہے کہ انتشار. دیکھیں کسی کی صحت کے ساتھ کھیلنے کے ساتھ آپ سر یہ تو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے نا سر. یہ تو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے نا. میں نے اس لیے ان کو کہا تھا کہ آپ سویپنگ سٹیٹمنٹ نہ دیں. مجھے کمنٹ کرنے دیجیے گا. دیکھیں میں نے یہ جو بات کی ہے نا اس کے اوپر صرف یہ اس لیے میں نے کیا ہے کہ اس طرح کے ایشو دیکھیں کسی کی صحت کا ایشو ہے اس پہ تو سیاست ہونی نہیں چاہیے نا. لوگوں کے سینٹیمنٹس ہیں وہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ بیسک جو ہیومن رائٹس ہیں ان کے کہ ان کو یہ سہولت ملنی چاہیے. لیکن دوسری طرف جہاں اتنے لوگوں کو اور تکلیف ہوتی ہے تو کیا ایسا بہتر نہیں ہے کہ اس طرح کی چیزوں کو سیاسی طریقے سے حل کیا جائے اور جو اتنی پولرائزیشن ہے اس کو کم کرنے میں کردار ادا کیا جائے. میرا بیسکلی اس کی طرف جو اشارات ہیں بات کرنے کا جو تھا وہ یہ تھا. جو معاملات ہوتے ہیں ان کو سیاسی طریقے سے نہیں, ان کو انسانی حقوق اور ایک بنیادی حقوق کے طور پہ ٹھیک ہو گیا. بالکل ٹھیک ہو گیا. میں کہہ رہا ہوں اس پہ ہم بات اس پہ بھی ہم آتے ہیں. بالکل آتے ہیں. جی عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس نواز شریف کی بیماری پہ جو ہیں وہ آن ریکارڈ موجود ہیں. اگر آپ چاہیں تو وہ چلا سکتے ہیں. وہ بھی آن ریکارڈ موجود ہیں کہ اس وقت کیا کیا بیان یہاں پہ مسلم لیگ نواز کی ہے نہیں نمائندگی, لیکن ہم نے سبق نہیں سیکھا ماضی سے. دیکھیں سر بات یہ ہے وہ آپ سر بیٹھے بطور وزیر اعظم آپ بیٹھے ہوئے نا, آپ حکومت کے ریپریزنٹیٹیو ہیں. جی بطور وزیر اعظم جو عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس نواز شریف اور شہباز شریف کے بارے میں ان کی بیماری کے بارے میں تھی وہ بھی کوئی ذمہ دار سٹیٹمنٹس نہیں تھی. وہ ہم ان کو دہرانا نہیں چاہتے یہاں پہ کہ انہوں نے کیا کیا اس وقت فرمایا تھا. تو یہ اگر یہی بات چلتی رہے گی تو ہم نے تو کوئی ایسا کمنٹ بھی نہیں کیا. ہم تو بات کر رہے ہیں سپریم کورٹ کی کہ سپریم کورٹ نے ایک بات کی ہے یا اس فیصلے کو مان لیں یا اس کو تردید کر دیں. فیصل صاحب نے ابھی تک اس پہ بات نہیں کی کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے. جی فیصل بھائی یہ جو ابھی بات کر رہے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو مان رہے ہیں ابھی جو ریسنٹ ہوا ہے سر دیکھیں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ عمران خان صاحب کا علاج کرائیں. انہوں نے کہا بالکل فٹ ہے سر. سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے پٹیشن سر فارغ کر دی نا سر آج, اور میٹر واپس ہائی کورٹ میں چلا گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ سیٹسفائی ہے ان کے علاج سے اور ان کی طبیعت سے. سر سپریم کورٹ کا سیٹسفائی ہونا ہمارے سارا پر, لیکن فیملی کا سیٹسفائی ہونا اکارڈنگ ٹو لیگل ٹھیک ہو گیا. اسی پہ آتے ہیں. آپ نے کہا فیملی کا سیٹسفائی ہونا بہت ضروری ہے. تو سر میرا کوشچن یہ تھا کہ جب حکومت کی جانب سے یا سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر جب 3 ڈاکٹرز کا پینل جب وہاں پہ گیا ہے اور انہوں نے علیمہ خان صاحبہ اور باقی لیڈران کو بلایا ہے کہ آپ آئیں اور آپ کی موجودگی کے اندر ہم پروسیجر کو شروع کرتے ہیں, تو وہ 3 گھنٹے انتظار کے باوجود وہ نہیں آئے. 3 گھنٹے کے بعد بالکل تردید کرتا ہوں میں اس کی. اگر یہ بلا لیتے تو مسئلہ ہی نہیں. تو سر یہ سپریم کورٹ اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ پھر آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو مان رہے ہیں لیکن اس بات کو نہیں مان رہے کہ جس کے اوپر سپریم کورٹ سیٹسفائی ہے. سر ہمارا مطالبہ کیا ہے 3-4 دنوں سے جو دھرنا جاری ہے جو پارلیمنٹیرین. جی بالکل ہے سر. دھرنا سر باہر والا انہوں نے بند کر دیا ہوا, وہ اندر جا چکے پارلیمنٹ لاجز کے اندر جا چکے. اچھا سر دوسرا ایک چیز اس کے اندر سر یہ ہے, علی امین گنڈا پور صاحب نے بڑا ایک اچھا بیان دیا سر, اور انہوں نے تو بدست یعنی کہ کہنا تو نہیں چاہیے لیکن اصولی طور پہ اگر ہم لوگ ہوں جیسے ہم لوگ آپس میں بیٹھ کے بات کرتے تو ہم کہتے ہیں کہ یار ہم اسی تے اودی منتاں کیتیاں نے. اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب سے انہوں نے گزارش کی ہے کہ جیسے کہ نواز شریف صاحب کو 30 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر ملک سے باہر جانے دیا گیا تھا انسانی ہمدردی کے بنیادوں کے اوپر, ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر, اسی طرح آپ بانی تحریک عمران احمد خان نیازی صاحب کو بھی انسانی ہمدردی کی بنیادوں پہ جو ہے وہ باہر جانے دیں. باہر جانے دیں مطلب ملک سے باہر جانے دیں یا جیل سے باہر؟ سر ذرا اس پہ تھوڑا سا روشنی ڈالیے گا. سر دیکھیں عمران خان صاحب نے ایک اصولی موقف اپنایا ہے کہ وہ بالکل جو ہے نا کسی قسم کی کوئی رعایت لینے کے حق میں نہیں. وہ صرف ہمارا پہلے دن سے ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمارے جو کیسز ہیں وہ میرٹ پہ سنے جائیں اور میرٹ پہ ان کے فیصلے کیے جائیں. سر وہ کیسز تو ایک الگ چیز ہے سر, میں بیماری کے اوپر بات کر رہا ہوں.
एक चले ठीक सर, हो, वो आपका देखो ना, पॉइंट आ गया सर। वो सुने ना मेरी बात सुने, वो पिटीशन भी हमने दायर की, सर वो उसकी petition- जो कल सर वो आज निकल गई है, आज वो निकल गई सुप्रीम कोर्ट से, मैटर सर वो मैटर वापस आ गया सर, उसको छोड़ दे, इसका वो मैटर वापस आ गया। जी सर, इस पे सर वो तोशाखाना 2 केस में सजा की मौतली जो है उसके लिए और जमानत के लिए जो दरखास्त दायर की सलमान सफदर साहब ने, उसके अंदर एक प्ली है कि खान साहब की सेहत, और साथ वो कह रहे हैं कि भाई 73 वर्ष उनकी उम्र हो गई है। और आज भी सलमान सफदर साहब का सुने तो 3-4 मरतबा उन्होंने ये दोहराया है कि 73 वर्ष की उम्र, 73 वर्ष की उम्र। तो इसका मतलब ये है कि पीटीआई एक, मैं समझता हूं कि एक ऐसा जो है ना वो बयानिया फ्लोट करने की कोशिश कर रही है, या इस तरफ तैयारी हो रही है कि भाई उनको जो तिबी बुनियादों के ऊपर कोई रिलीफ जो है ना वो दिया जाए। और बार बार जब ये कहा भी जा रहा है कि भाई पहले भी तो मिला, नवाज शरीफ साहब को दिया गया, मरियम नवाज शरीफ को दिया गया, तो इस तरह बाकी लोगों को भी, मतलब अब खान साहब को भी रिलीफ दिया जाए। उन्होंने कहा कि 30 रुपए के स्टाम्प पेपर भेज दिया तो हमें भी वो यही बात हो रही है ना कि अब आप तिबी बुनियादों पे दे दें। ठीक हो। अच्छा सर, दूसरा अभी अपना चले फैसल भाई आपसे एक आखिरी सवाल, उसके बाद मैं जो है वो अगले टॉपिक पे आता हूं। सर केपीके के अंदर आपकी हुकूमत है, केपीके के अंदर सारे रिसोर्सेज आपके हैं, तमाम तर जलसे जुलूस, तमाम तर सड़कें जो है वो केपीके की बंद हो रही हैं, अवाम केपीके की तंग हो रही है, तो सर बाकी पंजाब है, सिंध है, अपना गिलगित बल्तिस्तान है, बलोचिस्तान है, कश्मीर है, उनको तो मसला ही कोई नहीं है सर। सर जहां तक बात रही केपीके के अवाम की, जी सर, देखें ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसी किस्म की ऑफिशियल अपने पार्टी एंड से कोई कॉल नहीं दी थी धरने की, यही पॉइंट, ठीक है। हमारी जो कॉल थी, हमारी कॉल थी पार्लियामेंटेरियंस की, ये पार्लियामेंट हाउस के सामने धरने की और प्रोटेस्ट की। तो जब पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे बंद कर दिए गए तो पार्लियामेंट हाउस के अंदर, लॉजेस में बंद कर दिए गए तो लॉजेस के अंदर, और केपी हाउस के बाहर जो हमारा धरना ऑफिशियल वो जारी था। बाकी केपीके की अवाम, आपको पता है कि इमरान खान साहब से कितना जज्बाती लगाव रखती है, वो उन्होंने खुद किया। जी सर, बिल्कुल ठीक है सर। वो मैंने देखा है सर, हजारा के अवाम ने किस तरह जो है वो तहरीक इंसाफ के जो सड़क बंद करने वाले लोग थे उनके साथ क्या सलूक किया। और रिसेंटली अगर मैं नुखार की भी बात करता हूँ, और वहाँ पे जो सड़क बंद की गई है उसके ऊपर वो जो अवाम का रद्द अमल है वो भी सबके सामने। खैर एनीवेज, फैसल भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने इंतहाई कीमती वक्त जो है तो वो आपने हमें दिया। इंशाल्लाह जल्द ही दोबारा प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी, और मैं दुआ गो हूँ कि ये तहरीक जो है वो बिल्कुल बहुत जल्द जो है वो सेहतमंद हो, और वो उसके अलावा मैं इस बात पे भी दुआ गो हूँ कि वो बहुत जल्द जेल से बाहर आएँ, और आप जो है वो उनकी मदईयत में या उनकी लीडरशिप के अंडर जो है ना वो दोबारा अवाम की खिदमत के लिए जो है वो बाहर आए। तो ये तो सर आपने चीज़ें देख ली, बयानिया एक बन गया, हुकूमत के ऊपर जो था प्रॉब्लम वो तो हो गया, लेकिन तहरीक इंसाफ जो है वो अभी भी एक डिनाइल मोड के अंदर, आई एम सॉरी टू से, मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मुझे लग रहा है कि कहीं वो डिनाइल मोड सर उनका एक ही एजेंडा के इदारों पे जो है ना अदम एतमाद है उनका। ठीक है, किसी को भी नहीं मानना, ना हमने हुकूमत को मानना है, ना किसी इदारे को मानना है, हम ही हम है, बस यही उनका जो है वो एजेंडा है। ठीक है। अच्छा अपना कामरे साहब, ये जो अभी जिस तरह आपने बात की है, आपने तो थोड़े से कुछ सख्त लफ्ज भी इस्तेमाल कर लिए, तो मेरा नहीं चले, खैर आपको तो प्ली है ना सर, आप इसलिए नहीं करते कि हमें उनके साथ भी बैठना पड़ता है सर, मुझे भी उनके साथ बैठना पड़ता है, लेकिन आपने बैठते तो हम भी हैं, मिलते हैं, लेकिन देखिए पॉइंट ये है ना सर कि आपने ये भी तो देखना है कि आम इंसान भी क्या बात कर रहा है, क्या सोच रहा है। आप अगर सिर्फ ऊपर की क़यादत और ऊपर से नैरेटिव बिल्ड करके सोचेंगे कि सब एक ही तरह से सोच रहे होते हैं, तो जो खास तौर पे जैसे अभी हम बांग्लादेश के इलेक्शन में जब बात कर रहे थे तो ये कह रहे थे कि भाई वो लोगों ने फिर जेनजी को वोट क्यों नहीं दिया, क्योंकि वो सोशल मीडिया का बयानिया कुछ और चीज है, मूवमेंट्स कुछ और चीज है। जब एक्चुअली आता है लोग ये देखते हैं कि हमने किनको आगे लेकर चलना है, किनके हाथ में बागडोर अपने मुल्क की देनी है, तो वहां पे ये चीजें जो है वो उस वक्त के लिए आती हैं। ठीक है, तो बहरहाल जी ये नैरेटिव की ही बात है सर। चले, अगर नैरेटिव की बात है, इस पे एक छोटी सी चीज अगर आप इसमें और ऐड कर दें, जब से ये प्रॉब्लम शुरू हुआ है इमरान अहमद खान साहब की बेनाई वाला, ये उनकी बीमारी वाला, सोहेल अफरीदी साहब किधर गायब हो गए और अली अमीन गंडापुर साहब एकदम उठ के बाहर आ गए। सर ये क्या बैलेंस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही। सर देखें, सोहेल अफरीदी साहब जब से उनकी प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई है ना, उसके बाद से चीजें बदलना शुरू हो गई है। अच्छा बच्चा बन गए, वो अच्छा बच्चा बन गए ना, और बन रहे मजीद। और अभी आप देखिएगा उनके खिलाफ थोड़ी देर में बातें शुरू हो जाएंगी। बात ये थी ना कि वो पहले कहते थे हम इमरान खान के अलावा कोई बात नहीं करेंगे। अब जब वो मुलाकात हुई उसमें वो कहते हैं इमरान खान के अलावा हम सारी बातें करेंगे। यही बात वही तो पूछना चाह रहा हूँ, एकदम इतने अच्छे बच्चे कैसे हो गए?
सर वो क्या कहते हैं, हुस्न हो तो नजाकत आ ही जाती है। अब वो एक सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं और उनको पता चल गया है कि भाई जो मेरी जिम्मेदारियां हैं मुझे वो भी अदा करनी है, और वहां पे जो कॉस्ट है वो नहीं बियर कर सकते सर। बहुत लड़ लिया है इन लोगों ने, ठीक है, वहां के जो मसाइल हैं बदल गए हैं और मसाइल काफी बढ़ते जा रहे हैं। खास तौर पर मैं ये समझता हूँ कि जो चीज सियासी तरीके से नहीं हो सकी, जो चीज सड़कों पे आकर नहीं हो सकी, वो कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये दहशतगर्दी जो पाकिस्तान में एक बड़ा खतरा है, उसकी वजह से अब बहुत सारी चीजें जो है वो आने वाले दिनों में और बदलती हुई आपको नजर। अच्छा, अपना खान साहब ये अगर हम सिंध की बात करते हैं, जैसे इन्होंने बात की है, जी सर, अवाम को सहूलियत मैसर करनी है। अगर हम पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब एक आपको भी नजर आ रहा है, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि मैं पंजाब में बैठा हूं तो लिहाजा मैं इसको ज्यादा प्रमोट कर रहा हूं, लेकिन कुछ चले कॉस्मेटिक्स ही सही, लेकिन कुछ ना कुछ नजर आ रहा है। सिंध के अंदर भी जो है कुछ चीजें अब होती हुई हमें नजर आ रही हैं स्लाइटली सी, चाहे ठीक है उनकी पेस बहुत स्लो है, लेकिन हो तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वहां पे काफी। सर आप वो बात ना करें ना मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, वो तो फिर सर वो तहरीक इंसाफ वाले भी तो एक ही बात कर रहे होते हैं ना कि जनाब वो सेहत कार्ड हम चला रहे हैं, अभी तक सेहत कार्ड ही चलाए जा रहे हैं। सर सिर्फ मेडिकल सड़कें नहीं है सर, ट्रांसपोर्ट बेहतर सर शुरू हुई है, मैं मानता हूं, लेकिन सर जमात इस्लामी का आपके साथ क्या फटा है सर? सर जमात इस्लामी का मैं वजाहत करता चलूँ, आप देखें कि आपको ये पता होगा, ये रिकॉर्ड की बात है, हाफिज नईम रहमान साहब जो हैं ये सिंध असम्बली के मेंबर भी हैं, और आज तक उन्होंने हलफ नहीं उठाया, वो तो गुस्से से उठाया ना, तशरीफ नहीं लाया असम्बली में। आप और सिर्फ कराची में ही एहतजाज क्यों होता है? वो सिर्फ एक देखें कुछ जाती अनाद होता है बंदे का। मुर्तजा वहाब से वो बल्दियाती इलेक्शन हारे, वो जिन हालात में भी हारे, देखें आपके कोई भी जब जमात हारती है वो कभी भी उसको एक्सेप्ट नहीं करती, उस रिजल्ट को एक्सेप्ट नहीं करती। अरे सर ये अपना, लेकिन बांग्लादेश की जमात इस्लामी ने तो एक्सेप्ट कर लिया ना सर। सर देखें वहां का, अब वहां के जिस तरह आप बात कर रहे थे, तो वहां के जो हारने वाली जमातें वो तमाम ने उसको रिजल्ट को एक्सेप्ट किया, बजाय इसके सड़कों पे आने के बजाय उन्होंने एक्सेप्ट किया और हुकूमत बनाने की दावत दी है बीएनपी को कि आप आए और हुकूमत बनाए, और अक्सरियत को तस्लीम किया है। और वैसे भी वो पहले भी तो रहे हैं, मतलब 2001 की गवर्नमेंट में भी तो वहां पे कोलेशन उनका ताल्लुक बिल्कुल रहा है। लेकिन सर मैं अभी बात करता हूँ, उन्होंने तो नईम साहब ने तो हाफिज साहब जैसा अभी आप बात करें कि ठीक है उनका पर्सनल ग्रंच होगा, मैं सर वो पर्सनल ग्रंच की वजह से मुर्तजा वहाब, अब आप देखिए पूरी तकरीरें उनकी सुन लें कराची में, जो भी एहतजाज होता है वो मुर्तजा वहाब से शुरू करते हैं और मुर्तजा वहाब पे खत्म कर देते हैं कि आपको जमात इस्लामी सिर्फ कराची में रह गई है, ये जमात इस्लामी सिर्फ मुर्तजा वहाब के खिलाफ आपने इस्तेमाल करनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को टारगेट करना है तो सिर्फ कराची के प्लेटफॉर्म पे जाके करना है, और कराची के प्लेटफॉर्म पे भी सिर्फ और सिर्फ बल्दियाती इदारों को जाके करना है। सिंध असेंबली के बाहर फ्लोर पे खड़े होके आपको मुर्तजा वहाब के बारे में बात करने की क्या जरूरत है, और सिंध असेंबली के अंदर दाखिल करने की कारकुनों को क्या जरूरत है? इन्होंने जो शोर मचाया हुआ है कि खाली नहत्ते हमारे कारकुनों पे तशद्दुद किया गया, तो रेंजर्स को तलब करने की जरूरत क्यों पेश आई? रेंजर्स को आम हालात में तलब नहीं किया जाता, पूरे पाकिस्तान में ये सर एक कानून मौजूद है। वो तो तहरीक इंसाफ के रेंजर्स को कहती है कि वो इंतहाई पुरअमन जमात है, तो अगर आप तहरीक इंसाफ की बात मान लेते तो जमात इस्लामी की बात क्यों नहीं मान लेते सर? वो भी तो इंतहाई पुरअमन जमात। सर जमात इस्लामी, अब देखें जमात इस्लामी सिर्फ एक मेयर की सीट के लिए पूरे पाकिस्तान को आग लगाना चाहती कि हम वो जीत रहे थे और हमें हरा दिया गया। अब वो इलेक्शन खत्म हो गए, इस तरह तो फॉर्म 47 पे भी ये 3 साल से यही सिलसिला चला आ रहा है। हमें आगे बढ़ना चाहिए बजाय इसके कि हम एक फुल स्टॉप लगा के। लेकिन सर अभी जो रिसेंट प्रॉब्लम हुआ है, और वो उनके 50 से ज्यादा जो कारकुन हैं वो बकौल उनके वो गायब हैं। सर ये देखें जब इस तरह की आप करते हैं, जाके आप किसी भी इदारे पे हमला करते हैं, गायब होने की बात नहीं, आप आज ये रिकॉर्ड की बात मैं कर रहा हूँ कि 30 कारकुन, ये 50 का तो मेरे इलम में नहीं, 30 का मेरे इलम में है कि उन 30 का रिमांड दिया एक दिन का, जो वहां की मुतलका सेशन कोर्ट थी, उन्होंने एक दिन के रिमांड पे वो पुलिस के हवाले किए हैं, और वो ऑफिशियली वो अरेस्ट है, वो उसमें कोई ऐसी 50 में से 30 अगर वो 50 क्लेम कर रहे हैं, सर देखेंगे एग्जेजरेशन तो होती है, एग्जेजरेशन तो होती है सर, और 30 ऑन रिकॉर्ड है, और वो 30 के 30 को सेशन कोर्ट ने रिमांड पे पुलिस के हवाले किया, उसमें कोई इलीगल अरेस्ट नहीं है उनके। ठीक हो। अच्छा सर अपना कामरे भाई, ये जो चीजें हैं हमारी पॉलिटिकल जमातों की, जैसे अगर बात करते हैं तो पंजाब के अंदर या सेंटर के अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ जो है वो एक ऑपोजिशन का रोल अदा कर रही है। अगर मैं सिंध के अंदर जाता हूँ तो वहां पे जो है वो अपना जमात इस्लामी जो है कर रही है। बलोचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान में वो कोई ऑपोजिशन नहीं है सर वहां पे। वहां के सर हालात ही कुछ इस तरह के हैं, ठीक है, मतलब ये समझ लीजिए आप वहाँ के जो डायनेमिक्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है। मतलब यहाँ से हम यहाँ बैठे हुए तो बहुत सारी बातें कर लेते हैं वहाँ के हवाले से, लेकिन वहाँ के मामला ही डिफरेंट है। वहाँ पे तो आप देखिए ना, बलोचिस्तान में अगर देखें एक अपोजिशन तो वहाँ पे है,
ٹھیک ہے, وہاں پہ اس طرح سے پوزیشن ہے کہ وہ چاہے کہ اسمبلی کا حصہ ہے یا تعداد میں بہت کم ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں پہ آوازیں تو اٹھتی ہیں, کبھی مسنگ پرسنس کے حوالے سے, کبھی انسانی حقوق کے حوالے سے, کبھی وہاں پہ دہشت گردی کے حوالے سے. بلوچستان میں بھی تو ان کی حکومت ہے نا جی, تو سر ان کو چاہیے نہ کریں, مطلب دیکھیں جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں سب اس وقت سب کو یہ یاد آ رہے ہوتے ہیں یہ والے ایشوز, لیکن جب خود گورنمنٹ میں آتے ہیں تو پھر انہی ایشوز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. نہیں, وہ سارے انسانی حقوق جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو سب جماعتوں کو بھول جاتے ہیں. دبانے کی کوشش کرتے ہیں یا بھول جاتے ہیں, دونوں چیزیں ہیں نا سر. وہ ایسا لگتا ہے وہ سمجھتے ہیں یہ نان ایشو ہے, یہ لوگ ایسے ہیں جو نیشنل انٹرسٹ کے خلاف چل رہے ہیں. بیسیکلی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ظفر آدمی اس کو ہرگز نہ جانیے جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی, جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. تو یعنی کہ جب اس پہ آتے ہیں تو پھر دیکھیں ہماری ساری قیادت کا حال یہی ہے, آپ سب کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجیے. ساری قیادت میں آپ عمران خان صاحب کو بھی ڈال رہے ہیں, وہ شامل ہے نا سر, شامل ہے, مطلب انہوں نے وہ تو اس سے زیادہ ہارڈ لائنر تھے, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ جو میں کہہ رہا ہوں لوگ وہ بائے کر رہے ہیں, بس ٹھیک ہے یہی سچ ہے جو میں کہہ رہا ہوں. بس ایک لاسٹ جملہ لے لیجیے, آپ کو پسند آئے گا, کہ ان کا تو وہ یہ ہے نا کہ تم وہ سچ کیوں نہیں بولتے جو سچ میں سننا چاہتا ہوں. اگر تم وہ سچ نہیں بولتے جو میں سننا چاہتا ہوں اس کا مطلب تم جھوٹ بول رہے ہو. تم جھوٹ بول رہے ہو, بالکل ٹھیک ہو گیا. بیسیکلی ناظرین آپ نے تمام تر گفتگو سنی, اور جماعت بنگلہ دیش کے جو معاملات تھے وہ بھی یقینی طور پہ ہم نے جو پوسٹ الیکشن جو تھا وہ ہم نے اس کا تھوڑا سا جو آپ کہتے ہیں پوسٹ مارٹم کیا, اور وہ آپ کے سامنے تھا. اس کا ایکچوئل رزلٹ جو باہر آیا ہے اس کے پیچھے اس کی ریزن کیا تھی وہ ہم نے کوشش کی کہ آپ کے سامنے لے کے آئے. تحریک انصاف کی جانب سے جو ایک مسلسل ایک ایشو تھا, یا وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کا کنسرن تھا, ان کا ہونا بھی چاہیے, ان کے لیڈر جو تھے, لیکن وہ آج سپریم کورٹ کی جانب سے جو رپورٹ آئی ہے وہ اس کو احترام تو کر رہے ہیں لیکن مان نہیں رہے. کیوں نہیں مان رہے؟ شاید وہ ابھی بھی ڈینائل بورڈ کے اندر ہیں. اللہ کرے کہ آنے والے دنوں کے اندر جو بانی تحریک انصاف جو ہے وہ کی جانب سے جیل سے کوئی پیغام آئے اور کہیں کہ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, میں بالکل آپ کو فکر کرنے کی ضرورت کوئی نہیں. اور باقی جو جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کا جو مسئلے ہیں وہ بھی انہوں نے کھل کے آپ سے بات کر لی کہ وہ صرف ایک میئر کی سیٹ ہے جس وجہ سے اس تمام تر ایشوز کریٹ ہو گئے. ویسے زرداری صاحب جو ہے وہ تو مفاہمت کے بادشاہ ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اگر ان تمام مسائل کو حل کرنا ہے تو ایک چھوٹی سی سیٹ ہے, اگر اس کو سیکریفائی کر دیں گے تو کتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا. اسی بہانے شہر میں امن آ جائے گا, شہر میں ترقی ہو جائے گی. ناظرین آپ نے ہماری تمام تر گفتگو سنی. انشاءاللہ کل اسی چینل پہ اور سیم وقت پہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک مجھے اور میری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.